बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। क्या? हाशिम का मुंह खुले का खुला रह गया। मुझे खुद बहुत हैरत हो रही है। अभी कल ही तो सोनिया से मेरी मुलाकात हुई थी, वो बिल्कुल ठीक थी। चांदनी हैरत से बोली, आई कांट बिलीव दिस। हाशिम को अभी भी सोनिया की अचानक मौत का यकीन नहीं आ रहा था। हमें खुद को सेट करना होगा हाशिम, और फौरन वहां चलना होगा, वरना फरीदा आंटी बहुत बुरा मानेंगी। चांदनी ने अलमारी से स्याह चादर निकाली, जबकि हाशिम अलमारी से शलवार सूट लेकर चेंज करने की गर्ज से वॉशरूम में घुस गया। शोमई किस्मत के फरीदा आंटी के घर पहुंचने से कबल ही दोनों ट्रैफिक में बुरी तरह फंस गए। लगता था सारा शहर आज सड़कों पर उमड़ आया है। पता नहीं ये सिग्नल कब ऑन होगा। चांदनी को ट्रैफिक ब्लॉक पर सख्त गुस्सा आ रहा था। बैक टर्न ले लें गाड़ी का, हाशिम ने राय चाही। मैं समझी नहीं। चांदनी ने अपनी कमान सी स्याह अब्रू उचकाकर हाशिम की तरफ देखा। मेरा मतलब है गलियों से चलते हैं। जिस तरफ तुम्हारी फ्रेंड उरूज का घर है उस तरफ सेठ साहब का भी घर है, जिनकी बेटी सुंबुल के बीए में टॉप करने की खबर तुम अखबार में पढ़कर मुझे सुना रही थी। हाशिम ने तफसील से चांदनी को रास्ता समझाया। ओह अच्छा, तो ठीक है, मोड़ो गाड़ी। चांदनी ने फ्रंट स्क्रीन से बाहर देखा। गलियों का रास्ता थोड़ा दुश्वार था, मगर रेड सिग्नल पर रुके रहने से कहीं बेहतर था कि हौले हौले ही सही पर आगे बढ़ा जाए। फरीदा आंटी की गली में दाखिल होते ही उन्हें एक बार फिर से गाड़ी को ब्रेक लगाना पड़ी, क्योंकि लोगों का जम में गफीर जनाजा उठाने के लिए गली में जमा था। उन्हें शायद बहुत देर हो गई थी। हाशिम ने एक तरफ गाड़ी खड़ी की और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। चांदनी भी उसके हमनवाई में बाहर खड़ी हो गई। हाशिम तेज कदमों से जनाजे की तरफ बढ़ा, क्योंकि जनाजा उठाने की लोगों की तैयारी थी। कलमा तैयबा से नक्शशुदा सब्ज चादर में लिपटा हुआ वजूद सोनिया का था, जिसे उठाकर लोग आगे को बढ़ने लगे, और हाशिम फौरन तीर की तरह अपनी जगह से पलटा और गाड़ी के पास आकर उसने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और वापस ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। क्या हुआ हाशिम? आर यू ऑल राइट? चांदनी ने फ्रंट सीट पर बैठते ही पूछा। जवाबन हाशिम ने दोनों हाथों से अपना सर थाम रखा था और धीरे धीरे लरज रहा था। क्या हुआ हाशिम? मुझे बताते क्यों नहीं? चांदनी ने उसके लरजते हाथ थामे। कुछ नहीं, आई एम फाइन। हाशिम ने पानी की बोतल से 2-3 घूंट भरे और गाड़ी आगे ले जाकर फरीदा आंटी के घर के सामने रोक दी। वहां माहौल सोगवार था। औरतों के बैंड की आवाज़ें अभी मद्धम नहीं हुई थी। फरीदा आंटी गम से निढाल थी। भली चंगी थी मेरी सोनिया, तुम लोगों के साथ कितनी खुशबाश लौटी थी। फरीदा आंटी चांदनी के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। पता नहीं आंटी, अचानक उसे ऐसा क्या हो गया? चांदनी की आंखें डुबडुबाने लगी। आज मौसम दोपहर से ही बहुत खुशगवार था। रात के 9 बज चुके थे। घर जाते हुए हाशिम ने चांदनी के लिए सोन हलवा खरीदा, जो उसे बहुत ज्यादा पसंद था। घर पहुंचकर गाड़ी जूं ही गैराज में खड़ी की तो उसकी नजरें खुद ब खुद लॉन की तरफ उठ गईं। लॉन में लगे रंग बरंगे पौधे हवा में झूम रहे थे। चांदनी की 14वीं रात थी, लिहाजा चांद की रोशनी में पूरा लॉन नहाया हुआ था। हाशिम ने गाड़ी से सोन हलवे का डब्बा निकाला और लॉन की तरफ कदम बढ़ा दिए, जहां चांदनी अपनी धुन में मगन लॉन में मौजूद झूले पर झूल रही थी। उसका आसमानी रंग का दुपट्टा हवा के दोष पर बल खा रहा था। स्याह दराज जुल्फों को पोनी में अच्छी तरह कैद किया गया था। उसके बावजूद कुछ लटें उड़ उड़ कर उसके कांधों पर सरकशी कर रही थी। हाशिम झूले के पास आकर रुक गया। कुछ देर वो यूं ही मबहूत खड़ा चांदनी को देखता रहा। दूध जैसी शफ्फाफ रंगत पर हल्का आसमानी जोड़ा पहने वो किसी और ही दुनिया की मखलूक लग रही थी। साकिन खड़े हाशिम पर उसकी नजर पड़ी तो पैर जमीन पर टिकाकर झूला रोका। क्या हुआ? ऐसे क्या देख रहे हो? चांदनी की शीरी आवाज ने सकूत तोड़ा। 20 जनवरी
हैप्पी बर्थडे चांदनी। सोन हलवे का डब्बा हाथ में पकड़ते हुए हाशिम वहीं झूले के ऐन सामने घुटनों के बल बैठ गया। ओह, तो तुम्हें याद था? चांदनी ने दिलकश मुस्कुराहट बिखेरते हुए डब्बा हाथ में पकड़ा। याद कैसे ना होता, जनवरी का महीना मेरे लिए बहुत अहम है। 15 जनवरी को मैं पैदा हुआ, 20 जनवरी को तुम्हारा डे ऑफ बर्थ है, और सबसे बढ़कर ये कि 26 जनवरी को ये परी चेहरा लड़की जिसे लोग चांदनी के नाम से जानते हैं, मेरी जिंदगी में आकर मेरी हमसफर बन गई। फिर जनवरी का हुआ ना महीना बहुत अहम। हाशिम अब उठकर उसके साथ ही झूले पर बैठ चुका था। जनवरी मुझे भी बहुत पसंद है हाशिम, मेरे लिए भी ये माह बहुत अहम है। कुछ हिसाब चुकाने हैं इस माह में। उसने मायनी खेज नजरों से हाशिम को देखा। फिर हाशिम हैरान होता देखकर उसने फौरन बात बदली। पता है हाशिम, आज मैंने अपने हाथों से केक बनाया है, किचन में रखा है, जाओ यहीं ले आओ। आज मैं लॉन में केक काटूंगी। चांदनी ने लहजे को खुशगवार बनाकर बोला। जो हुक्म मलका आलिया, आज का दिन आपका दिन है, लिहाजा आपके हर हुक्म की तामील की जाएगी। हाशिम दोनों हाथ सीने पर बांधकर मौदबाना अंदाज में झुका। झुकने की वजह से मोबाइल उसकी जेब से निकलकर जमीन पर गिर पड़ा। जो ही हाशिम मोबाइल उठाने के लिए नीचे झुका तो दंग रह गया। चांदनी ने गोल्डन कलर की सिर्फ एक पायल पहन रखी थी, हालांकि वो तो हमेशा दोनों पैरों में पायल पहना करती थी। हाशिम नजर उठाकर ऊपर चांदनी की तरफ देखने लगा। दूर उफक पर मौजूद चांद पर नजरें जमाए वो चांदनी में खोई हुई थी। कंधे उचकाकर हाशिम ने अपने ख्यालात को झटका और मोबाइल हाथ में थामे किचन की तरफ बढ़ गया। आज लगता है मैं हवाओं में हूँ, आज इतनी खुशी मिली है। किचन से आती गुनगुनाने की आवाज पर हाशिम के पैर टिके। चांदनी गाना गुनगुना रही थी, पर चांदनी से तो वो अभी लॉन में मिलकर आ रहा था। हिम्मत जमा करके वो किचन के अंदर दाखिल हुआ। अपने लंबे बालों को कैचर में कैद किए, एप्रन बांधे वो रात का खाना बना रही थी। आ गए तुम? आज मैं कुछ खास बना रही हूँ, गैस करो। उसने इस्तफसार किया। चांदनी को यूं अचानक अपने सामने पाकर हाशिम को कुछ समझ नहीं आ रहा था। अगर ये उसकी शरीके हयात चांदनी थी तो वहां लॉन में कौन थी? वो तेजी से किचन में लगी ग्लास विंडोज की तरफ बढ़ गया जो लॉन की तरफ खुलती थी। पूरा लॉन वीरान पड़ा था। हवा बंद हो चुकी थी, ताहम झूला अभी भी हिल रहा था, जैसे अभी कोई उस पर से उठकर गया हो। ताहम सोन हलवे का डब्बा हिलते हुए झूले पर जूं का तूं पड़ा था। हैरत से फटी आंखों के साथ हाशिम अभी ये देख ही रहा था कि किसी ने पीछे से उसके कांधे पर हाथ रखा तो उसका दिल उछलकर हलक में आ गया। वो फौरन मुड़ा। तुम ठीक तो हो ना हाशिम? चांदनी परेशान खड़ी थी। उसने ऑरेंज कलर का ड्रेस पहन रखा था जिस पर सिल्वर कलर की लेस से खूबसूरत काम किया गया था। एप्रन बांधने के बावजूद जगह जगह से लेस वाज़ेह हो रही थी। हाशिम बेयकीनी से कभी बाहर हिलते हुए झूले को जिसके ऊपर सोन हलवे का डब्बा पड़ा था और कभी अपने सामने खड़ी चांदनी को देखता। ये स्काई ब्लू कपड़े अचानक ऑरेंज कैसे हो गए? एक ही वक्त में चांदनी लॉन और किचन में कैसे हो सकती है? वो चांदनी थी भी या नहीं? सोच सोच कर हाशिम का दिमाग फटा जा रहा था। तुम ठीक नहीं हो शायद, चलो मेरे साथ। चांदनी उसका बाजू थामे किचन से उसे बाहर ले आई थी। चांदनी की हमराही में चलते हुए किचन से बाहर निकलने से कबल हाशिम ने फिर मुड़कर पीछे ग्लास विंडो की तरफ देखा, जहां लॉन में रखा हुआ हिलता हुआ झूला साफ नजर आ रहा था। मगर ये देखकर हाशिम के बाहर की तरफ बढ़ते कदम मजीद लड़खड़ा गए जब उसने झूले पर एक बार फिर चांदनी को बैठे देखा। अब उसके बाल पौनी के बजाय मुकम्मल तौर पर खुले हुए थे, जो हवा के दोष पर बेकाबू हो रहे थे, और उन स्याह बालों की ओट से चांदनी का दिलकश चेहरा गजब ढा रहा था। हाशिम खुद को संभाल न सका और होश की दुनिया से बेगाना होता चला गया। चांदनी, तुम्हें एक बात बताऊं, याद है उस दिन सोनिया की मैयत के पास मैं एकदम कुछ गैर हाजिर सा हो गया था? हाशिम चाय का कप हाथ में पकड़े हुए किचन में आ गया, जहां चांदनी अचार गोश्त बनाने में मसरूफ थी। 2000 दफा तो पूछ चुकी हूं मैं, तुम बताओ। चांदनी ने टमाटर काटकर साइड पर रखे और सिंक में हाथ धोने लगी।
जब सोनिया का जनाजा मेरे सामने था तो मेरे दिल में आया कि काश मैं उसका दीदार कर सकता। तो अचानक उसे देखकर मैं अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पाया कि कफन में मलबूस सोनिया के चेहरे पर से चादर हल्की सी खिसकी और सोनिया एक आंख खोले मुसलसल मुझे देख रही थी। इससे पहले कि मैं कुछ समझता लोग मैयत उठाकर आगे बढ़ चुके थे। सोनिया का अचानक आंख खोलकर मुझे देखना और उसके बाद से पेश आने वाले अजीब व गरीब वाकयात। हाशिम किचन में शेल्फ पर बैठ गया था। इन्हें आंख से हाथ धोती चांदनी अचानक रुक गई थी। सच बताओ हाशिम, मुझे कुछ दिनों से अजीब सा महसूस होने लगा है। यानी घर में किसी तीसरे का एहसास होने लगा है। कोई है जो हम दोनों के अलावा इस घर में है। चांदनी के सुर्ख व सफेद चेहरे पर तफक्कुर की लकीरें उभर आई थीं। फिलहाल तो सालन की जलती हुई बू हमारे घर में है। अचार गोश्त के जलने की हल्की सी महक महसूस करके हाशिम ने चांदनी के सर पर हल्की सी चपत लगाते हुए कहा, जिस पर वो एकदम हंडिया की तरफ मुतवज्जो हुई। जबकि हाशिम बाहर टीवी लाउंज से आती फोन की आवाज़ पर शेल्फ से उतरकर सीधा लाउंज की जानिब बढ़ गया। अचार गोश्त ज्यादा नहीं जला था, बस थोड़ा सा लग गया था। चांदनी ने जल्दी से फ्रिज खोलकर दूध निकाला और थोड़ा सा सालन में डाल दिया। यूं जलने की वजह महक फौरन खत्म हो जाती है। इसी अस्ना में हाशिम दोबारा किचन में दाखिल हुआ। सबा का फोन था न्यूयॉर्क से। आज शाम की फ्लाइट से पाकिस्तान आ रही है। हाशिम ने एक सुर्ख सेब उठाकर खाते हुए कहा, अच्छा तो ननंद साहिबा आ रही हैं, फिर तो बहुत मज़ा आएगा। चांदनी ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम खाना तैयार कर लो, इतने में मैं मार्केट से कुछ ज़रूरी सामान ले आता हूँ। रास्ते में एयरपोर्ट से भी होता आऊँगा। हाशिम ने खुशी भरे लहजे में कहा और बाहर चल दिया। पकौड़े बनाकर चांदनी ने फ्रिज से दही निकाला और कड़ी चावल की तैयारी करने लगी, क्योंकि कड़ी चावल सबा की फेवरेट डिश थी। शाम के 7 बज चुके थे। हाशिम को मैसेज आया कि वो एयरपोर्ट से सबा को लेकर घर के लिए चल पड़ा है। ताहम अभी उनके पहुंचने में कुछ देर बाकी थी। कुकिंग से फारिग होकर चांदनी सीधा अपने कमरे में आई और वार्डरोब से कपड़े निकालकर वॉशरूम में घुस गई। नहाने से फारिग होकर वो शीशे के सामने खड़ी अपनी गीली दराज जुल्फों को तौलिए से खुश्क कर रही थी कि अचानक उसे अपने पीछे धुएं का मरगूला सा उठता दिखाई दिया। घबराकर उसने मुड़कर देखा तो कमरे के ऐन वस्त में धुआं इकट्ठा हो रहा था। चांदनी फटी फटी आंखों से वो मंजर देख रही थी। फिर देखते ही देखते धुआं छटना शुरू हो गया। धुआं नीचे की तरफ से छटना शुरू हुआ था। ज्यों ज्यों धुआं छट रहा था, कोई वजूद मुतवातर जाहिर हो रहा था। वो किसी नाजुक सी लड़की के 2 पांव थे, जिनमें से एक पैर में उसने पायल बांध रखी थी। अब किसी के लंबे लहराते बाल भी वाज़े होने लगे। मगर इससे पहले कि चांदनी वो मुकम्मल अक्स देख पाती, डोरबेल तेजी से बजना शुरू हो गई और सारा मंजर आनन फानन गायब हो गया। दरवाज़ा खोलने पर हाशिम बड़ा सा बैग धकेलते हुए अंदर दाखिल हुआ। उसके पीछे ही सबा थी। नीली जीन्स पर वाइट कलर की लॉन्ग शर्ट पहने, नीले सनग्लासेस लगाए और मल्टी कलर का स्कार्फ ओढ़े वो न्यूयॉर्क और पाकिस्तान का हसीन इम्तिजाज लग रही थी। चांदनी ने कुछ देर कबल पेश आने वाले वाक़े का जिक्र तक न किया, मुबादा के माहौल की खुशगवारियत पर असर न पड़े। वाह, मेरी फेवरेट खीर और कड़ी, सबा ने खुशी से जैसे चिल्लाते हुए कहा। अच्छा, अब इतना मत चिल्लाओ, क्या खीर और कड़ी डाइनिंग टेबल से उठकर भाग जाएंगे? चांदनी ने कड़ी का डोंगा सबा की तरफ बढ़ाया। उन दोनों की आपस में बहुत बनती थी। खाने से फारिग होकर चांदनी बर्तन समेटने लगी। हाशिम भी हल्के फुल्के अंदाज में उसकी मदद शुरू कर दी। वो अपनी मासूम बीवी को कभी भी मुश्किल में नहीं देख सकता था, चाहे वो मुश्किल कितनी ही छोटी क्यों ना हो। सफर की वजह से सबा थक चुकी थी, लिहाजा वो उनकी मदद किए बिना ही सीधी अपने कमरे में आ गई और लैपटॉप संभाल कर नर्म मखमली बेड में धंस सी गई। उसकी सफ़ेद मखरूती उंगलियां महारत से लैपटॉप पर हरकत कर रही थी। शायद वो गूगल पर कोई चीज़ सर्च कर रही थी। रात बहुत गहरी हो चुकी थी। गीदड़ों की आवाज़ें फिजा में इर्तियाश सा पैदा कर रही थी। चांद और बादलों की आंख मिचोली जारी थी। चांदनी बेखबर सोई पड़ी थी कि अचानक किसी ख्वाब की वजह से घबरा कर उसकी आंख खुल गई। वो एकदम उठकर बैठ गई। साइड टेबल पर पड़े जग में पानी ग्लास में उंडेला। अभी वो पानी पी ही रही थी कि यकायक उसे कमरे में से छन छन की आवाज़ आने लगी, मगर वो आवाज़ की सिमत का तयन नहीं कर पा रही थी। वो किसी पाजेब की आवाज़ लग रही थी जो मुतवातर
تیز ہو رہی تھی۔ چاندنی کے جگانے پر ہاشم بھی اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ چھن چھن کی آواز اب بھی ان کی سماعت میں مکمل طور پر آ رہی تھی۔ میں دیکھتا ہوں۔ ہاشم نے پیر نیچے اتار کر سلیپر پہنے۔ نہیں ہاشم، تم اکیلے نہیں جاؤ گے، میں بھی چلوں گی تمہارے ساتھ، چاندنی نے اس کے بازو پکڑتے ہوئے کہا، جبکہ ہاشم نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اپنے کمرے سے نکل کر وہ دونوں آواز کی سمت کوریڈور کی جانب بڑھے۔ کوریڈور کا ماحول مزید پراسرار لگ رہا تھا۔ ہاشم ابھی ارد گرد نگاہ دوڑا ہی رہا تھا کہ اس کی نظر نیچے کی طرف جاتی سیڑھیوں پر پڑی۔ وہاں کوئی وجود تھا جس نے سفید لہنگا پہن رکھا تھا۔ وہ شاید کوئی لڑکی تھی جس کی ان کی طرف پوشت تھی۔ اس کے بال گھٹنوں تک آ رہے تھے اور وہ دھیرے دھیرے سے سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ ہاشم نے پنجوں کے بل کھڑے ہو کر اس لڑکی کے پیروں کی سمت دیکھنے کی کوشش کی۔ اس نے لہنگا دونوں ہاتھوں سے اوپر اٹھایا ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس کے پیر ہاشم آسانی سے دیکھ سکتا تھا۔ اس نے ایک پائل پہن رکھی تھی اور چھن چھن کی آواز اسی پائل میں سے آ رہی تھی۔ اوپر ریلنگ پر کھڑے چاندنی اور ہاشم بآسانی دیکھ سکتے تھے کہ اب اس پراسرار لڑکی کا رخ سیڑھیاں اتر کر صبا کے کمرے کی جانب تھا۔ دونوں ہاتھوں سے لہنگا تھامے چھن چھن کرتی وہ صبا کے کمرے کی طرف مسلسل بڑھے جا رہی تھی۔ چاندنی کے منہ سے ایک بلند چیخ نکلنے کو ہی تھی کہ اچانک کسی نے پیچھے سے اس کے کھلے ہوئے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ اس نے پھٹی پھٹی آنکھوں کے ساتھ چہرہ موڑ کر دیکھا تو وہ ہاشم تھا، جو ہونٹوں پر انگلی رکھ کے اسے نہ بولنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ صبا کے کمرے کے دروازے پر پہنچ کر وہ لڑکی تحلیل ہونا شروع ہو گئی۔ غالباً وہ کمرے کے اندر داخل ہو رہی تھی۔ ہاشم، وہ لڑکی صبا کے کمرے میں؟ چاندنی نے فقرہ ادھورا چھوڑ دیا۔ چاندنی کی حالت بہت غیر ہو رہی تھی۔ تم خود کو سنبھالو چاندنی، اور یہیں اوپر سے صبا کے کمرے کا بیرونی جائزہ لیتی رہو، میں ابھی آیا۔ یو ڈونٹ وری، اوکے؟ ہاشم نے چاندنی کی پیشانی پر موجود پسینے سے بھیگے بالوں کو پیچھے ہٹاتے ہوئے اس کے ساتھ ہی تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا نیچے اتر گیا۔ صبا کے کمرے میں داخل ہو کر اس لڑکی کی چال کچھ بدل گئی۔ لہنگے کو ہاتھوں کی مدد سے تھوڑا اوپر اٹھائے ہوئے وہ جھکی جھکی سی حالت میں بیڈ پر لیٹی صبا کی طرف دیکھ رہی تھی۔ جھکنے کی وجہ سے اس کے گھٹنوں تک لہراتے بال بکھر گئے، اس کے پورے وجود کا احاطہ کر رہے تھے۔ دنیا جہاں کی معصومیت چہرے پر سجائے صبا بے خبر سو رہی تھی۔ بیڈ کے قریب پہنچ کر وہ لڑکی جھکی ہوئی حالت میں ہی کچھ دیر صبا کو گھورتی رہی۔ اس نے اپنی انگلی اٹھائی جو جگہ جگہ سے کٹی پھٹی تھی۔ اپنی انگلی اٹھا کر اس نے صبا کے گلابی پنکھڑی نما ہونٹوں پر پھیرنا شروع کر دی۔ صبا کے گلابی ہونٹوں کی ایک جہاں تعریف کرتا تھا اور اس پر صبا کی حسین مسکراہٹ ایک طلسم برپا کرتی تھی۔ نیو یارک کے ہارورڈ یونیورسٹی میں جس میں وہ زیر تعلیم تھی، اس کی مسکراہٹ کو مونا لیزا کی مسکراہٹ سے تشبیہ دی جاتی تھی۔ کچھ چلبلی لڑکیوں نے اس کا نام صبا مونا لیزا رکھ دیا تھا، اور اب اس کے حسین ہونٹوں کا یہ حال تھا کہ جوں جوں وہ بھیانک لڑکی اس کے لبوں پر انگلی پھیرتی جا رہی تھی، اب صبا کے ہونٹوں سے ہلکا ہلکا سا خون رسنا شروع ہو چکا تھا۔ تکلیف کے احساس سے جو ہی اس نے آنکھیں نیم واقعی تو فلک شگاف چیخ مار کر اٹھ بیٹھی۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھی، سفید رنگت ایک دم زردی مائل ہو گئی تھی۔ ہاشم نے صبا کے کمرے کے ڈور ناب گھما کر دروازہ کھولنے کی کوشش کی۔ دروازہ نہ کھلنے پر وہ دو چار قدم پیچھے ہٹا اور پوری قوت کے ساتھ کاندھا دروازے پر دے مارا۔ چڑچڑاہٹ کے ساتھ ہی ڈور کھلتا چلا گیا۔ اوپر ریلنگ پر کھڑی چاندنی نے جو ہی دروازہ اوپن ہوتا دیکھا تو تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتی ہوئی نیچے کی طرف آنے لگی۔ اندر کمرے میں ایک تلاطم برپا تھا۔ ساری چیزیں اپنی جگہ سے ہٹ کر ادھر ادھر بکھری ہوئی تھی، اور صبا نیم بے ہوشی کی حالت میں بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ تاہم ایک بات اہم تھی، کمرے میں صبا کے علاوہ کوئی نہ تھا۔ صبا کے سفید دمکتے چہرے پر جا بجا خون کی بوندیں تھیں، اور اس کے لبوں سے رستا ہوا خون سرخ لپسٹک کا گمان دے رہا تھا۔ مجھے تو آج بھی اس رات کا یقین نہیں آتا، کوئی اور مخلوق اس حد تک ہمارے معاملات میں انٹرفیئر کر سکتی ہے۔ I can't believe this. But thank God کہ اس کے بعد کوئی اور واقعہ نہیں ہوا اور میں نے اتنے دن یہاں آرام سے اسٹے کیا۔ صبا نے بلیک سن گلاسز آنکھوں پر جماتے ہوئے کہا۔ ہاشم اور چاندنی سے اسے الوداع کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر کھڑے تھے۔ کچھ دیر بعد اعلانات شروع ہو گئے اور صبا کو بورڈنگ کارڈ مل گیا۔ شکر ہے کہ صبا خیریت سے واپس چلی گئی۔
مجھے اس کی بہت فکر ہو رہی تھی کہ کہیں ہمارے گھر میں چلنے والے اس خوفناک گھن چکر کے چکر میں وہ نہ آ جائے۔ ایئرپورٹ سے واپسی پر چاندنی نے کہا، چاندنی، ان تمام معاملات کا تعلق صرف ایک ہی بندے سے ہے، کیونکہ ہر بار کے منظر میں وہ لڑکی صرف ایک ہی پائل پہنتی ہے۔ وہ پائل ہمیں بتاتی ہے کہ وہ جو کوئی بھی ہے، صرف ایک ہی لڑکی ہے۔ ہاشم نے اسٹیئرنگ گھماتے ہوئے کہا اور گاڑی اپنے گھر کی طرف جانے والے روڈ پر ڈال دی۔ شام کی دھند لگے آہستہ آہستہ پھیل رہی تھی۔ ہاشم ریموٹ ہاتھ میں پکڑے بیڈ پر نیم دراز کوئی انگلش چینل دیکھ رہا تھا اور چاندنی کچن میں اس کی فیوریٹ ڈش بھنڈی گوشت بنا رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد چاندنی کی آواز سنائی دی، میز پر کھانا رکھ دیا ہے، باہر آ جاؤ۔ چاندنی، مووی بہت زبردست جا رہی ہے، میں نہیں اٹھنے والا، تم کھانا یہیں لے آؤ۔ ہاشم نے حکم صادر کیا اور چاندنی دانت بھینچ کر رہ گئی۔ مائی ڈیئر وائف چاندنی، جب غصے میں اتنی حسین لگو گی تو غصہ بار بار دلانے کو جی تو چاہے گا نا۔ ہاشم نے مسکراتے ہوئے ریموٹ ایک طرف پھینکا اور تیزی سے کھانے کی طرف لپکا۔ کھانے سے فارغ ہو کر چاندنی ابھی برتن سمیٹ ہی رہی تھی کہ چھن چھن کی آواز ایک بار پھر سنائی دی۔ ہاشم نے متلاشی نگاہوں سے اطراف میں دیکھا تو دنگ رہ گیا، کیونکہ کارپٹ پر ایک پاؤں تیزی سے اچھل کود کر رہا تھا۔ اس کے ٹخنوں کے اوپر گولڈن کلر کی پائل بندھی ہوئی تھی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ پاؤں کے اوپر کا سارا وجود مکمل طور پر غائب تھا اور وہ تیزی سے کمرے کے چاروں کونوں میں اچھلتا پھر رہا تھا۔ باہر چلتے ہی چاندنی اس کمرے کو لاک کر دیتے ہیں۔ میں ابھی باہر جا کر اپنے دوست سے ملتا ہوں، اس کے جاننے والے ایک شاہ صاحب ہیں جو بہت پہنچے ہوئے ہیں، آج اس تماشے کو ختم کرنا ہی ہوگا۔ سہمی ہوئی سی چاندنی کا ہاتھ پکڑے ہاشم نے فیصلہ کن انداز میں کہا اور دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ چاندنی دروازے سے باہر نکل چکی تھی۔ ہاشم اس کے پیچھے نکلنے لگا تھا کہ دروازہ کھٹاک سے بند ہو گیا۔ چاندنی کو ایک دھکا سا لگا۔ اس کے نیلے رنگ کے دوپٹے کا تقریباً آدھا پلو دروازے میں آ کر کمرے کے اندر ہی رہ گیا۔ اس نے تڑپ کر دیکھا، ہاشم کمرے کے اندر قید ہو چکا تھا۔ اچانک دروازہ بند ہونے پر ہاشم نے گھبرا کر کمرے میں چاروں طرف دیکھا۔ وہی لڑکی ونڈو کی طرف منہ کیے کھڑی تھی اور اس کا سارا وجود گھٹنوں تک آئے ہوئے بالوں میں چھپا ہوا تھا۔ دفتن لڑکی نے ہاشم کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ اس کا منہ ابھی بھی کھڑکی کی دوسری جانب تھا، مگر قدم مسلسل ہاشم کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ہاشم کا گلا خشک ہونے لگا۔ وہ دھیرے دھیرے پیچھے کی جانب چلتا ہوا دروازے کی جانب بڑھ رہا تھا، جبکہ وہ لڑکی ہنستی ہوئی اس کی جانب آ رہی تھی۔ تیرا اور تجھ سے وابستہ ہر چیز کا حشر کر دوں گی میں، جس طرح میرا حشر کیا تھا تو نے۔ زندگی چھین لی تھی تو نے مجھ سے، اب دیکھ میں کیا کرتی ہوں۔ وہ راہٹوں سے بھری آواز کے ساتھ وہ مسلسل اس کی طرف بڑھ رہی تھی، جبکہ حیرت زدہ ہاشم پیچھے کی جانب بڑھ رہا تھا۔ لڑکی کا چہرہ بالوں میں ڈھکا ہوا تھا، یوں لگ رہا تھا کہ سیاہ زلفوں میں مقید وجود اس کی جانب آگے آ رہا ہے۔ پیچھے ہٹتے ہٹتے ہاشم دروازے کے ساتھ آ لگا، جہاں باہر کی طرف سے چاندنی کے دوپٹے کا آدھا پلو اڑا ہوا تھا۔ ہاتھ بڑھا کر ہاشم نے نیلے دوپٹے کا پلو اپنی مٹھی میں پکڑ لیا، جیسے اس مصیبت میں ہی اس کا سہارا ہو۔ اس کی آنکھوں میں نمی اتر چکی تھی۔ وہ لڑکی اب عین اس کے سامنے آ کر رک گئی۔ اچانک پتہ نہیں کیا ہوا کہ ہاشم کو کسی انجانی قوت نے زور سے دھکا دیا اور وہ اچھل کر منہ کے بل زمین پر گرا، جہاں پہلے سے ہی کسی فوٹو البم کے اوراق خود بخود تیزی سے الٹ پلٹ ہو رہے تھے، حالانکہ کمرے میں کسی ہوا کا نام و نشان تک نہ تھا۔ البم کے اوراق ایک خاص تصویر پر آ کر رک گئے، جیسے وہ ساری الٹ پلٹ اس ایک تصویر کی تلاش کے لیے جاری تھی۔ وہ تصویر سونیا کی تھی، جس میں وہ ندی کنارے بیٹھی پانی میں پیر ڈبوئے ہوئے تھی۔ ندی کا پانی اتنا شفاف تھا کہ اس کے پاؤں واضح دیکھے جا سکتے تھے، جس میں سے ایک پاؤں میں اس نے پائل پہن رکھی تھی۔ ہاشم کو اچھے طریقے سے یاد تھا کہ سونیا کی کوئی بھی تصویر ان کے گھر میں نہیں تھی۔ پھر اچانک یہ انجانا البم اور اس میں موجود سونیا کی تصویر۔ اوندا لیٹا ہاشم ابھی یہی سوچ ہی رہا تھا کہ وہ لڑکی چلتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ یہ دیکھ کر ہاشم کے اوسان خطا ہو گئے کہ تصویر میں موجود سونیا کے پیروں میں ایک ہی پائل تھی اور اس خوفناک لڑکی کے پیر بھی ایک ہی پائل تھی۔ تو کیا جو لڑکی اتنے دنوں سے ہمارا سکون برباد کر رہی ہے وہ سونیا ہے؟
ہمت جمع کر کے ہاشم نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا اور پھٹی آنکھوں کے ساتھ دیکھتا ہی رہ گیا۔ آج پہلی بار اس لڑکی کے چہرے پر سے بال ہٹے ہوئے تھے، اور وہ چہرہ کسی اور کا نہیں، سونیا کا تھا، 100% سونیا کا۔ ہاشم کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ باہر چاندنی بری طرح دروازہ پیٹے جا رہی تھی، مگر اندر تو جیسے ہو کا عالم تھا۔ دوپٹے سے بے نیاز وہ ٹیلی فون کی طرف بھاگی، مگر گھر کے تو جیسے سارے فون ہی ڈیڈ پڑے تھے۔ وہ بری طرح سے بوکھلاہٹ کا شکار تھی، کچھ بن نہیں پا رہا تھا۔ اسی اثنا میں اس کی نظر دیوار پر لگی سینری پر پڑی، جہاں آیت الکرسی چاندنی کی تاروں سے کندہ تھی۔ چاندنی وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی اور ہاتھ باندھ کر آنکھیں موند لی۔ یا اللہ، ہاشم کو اپنے امان میں رکھنا، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اس کو اپنی حفاظت میں رکھنا میرے اللہ، اس کو ہمیشہ میرے ساتھ رکھنا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آنسوؤں کی لڑیاں اس کی بند آنکھوں سے بہہ کر شفاف گالوں پر بکھر چکی تھی۔ او شٹ! اس کو ابھی بھی خراب ہونا تھا۔ احتشام نے زوردار مکہ گیئر پر مارا اور ویو مرر میں سے ارد گرد اطراف کا جائزہ لینے لگا۔ دور دور تک کسی زیرو کا نام و نشان نہ تھا۔ اتنی رات گئے، کس سے ہیلپ لوں؟ احتشام نے ریسٹ واچ پر ٹائم دیکھا، جہاں رات کے 10 بج رہے تھے۔ او چاندنی! ایک خیال احتشام کو آیا اور اس نے فوراً اپنا 1 ٹچ ڈائلنگ نکالا، مگر کچھ سوچ کر موبائل واپس پاکٹ میں رکھ لیا اور مسکراتے ہوئے باہر نکل کر گاڑی کو لاک کیا۔ چاندنی آپی کو سرپرائز دینا چاہیے۔ مسکراتے ہوئے ہاتھ جیبوں میں ڈالے وہ اسی راستے پر چل پڑا جہاں کچھ ہی فاصلے پر چاندنی کا گھر تھا۔ چاندنی کے 2 بھائی تھے، احتشام جو حال ہی میں سعودی عرب سے لوٹا تھا، دوسرا بھائی سجاد جو ہائر اسٹڈی کے لیے آسٹریلیا گیا ہوا تھا، کبھی کبھار ہی پاکستان آتا تھا۔ ان تینوں کے والدین آسٹریلیا میں ہی رہتے تھے کیونکہ ان کے والد آسٹریلیا پولیس کے اہم عہدے پر فائز تھے۔ اتنا عرصہ بیرون ملک رہنے کے باوجود یہ لوگ اپنی ثقافت نہیں بھولے تھے۔ اسی وجہ سے انہوں نے اپنی بڑی بیٹی چاندنی کی شادی پاکستان میں ہی کی تھی اور باقی دونوں بیٹوں کی شادیاں بھی کسی طرح پاکستانی فیملی سے ہی کرنا چاہتے تھے۔ گھر کے باہر پہنچ کر احتشام نے ایک بھرپور جائزہ لیا۔ ڈور بیل پر ہاتھ رکھا تو وہ خاموش تھی۔ چاروں ناچار اس نے کوٹ اتارا اور کمر پر باندھ لیا اور گیٹ کی آہنی سلاخوں پر پیر دھر دیے۔ اسے اس طرح کے ایڈونچر کرنے کی بہت عادت تھی۔ گیٹ پھلانگ کر اس نے لان میں چھلانگ لگائی۔ لان گھٹا ڈھپ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ موتیا، رات کی رانی اور گلاب کے معطر خوشبو فضا کو مہکائے ہوئے تھی۔ وہ ابھی لان میں کھڑا ہو کر جائزہ لے ہی رہا تھا کہ اسے کسی کی سسکیوں کی آواز سنائی دی۔ اس نے نظر دوڑائی تو لان کے دائیں طرف والے کونے میں چاندنی بیٹھی تھی۔ اس نے اپنا سر گھٹنوں میں دیا ہوا تھا۔ آپی، کیا ہوا؟ احتشام تیزی سے اس کی جانب بڑھا۔ اوہ سوری باجی، میں سمجھا میری بہن یہاں بیٹھی ہے۔ اس نے اپنے بڑھتے قدم روک لیے کیونکہ قریب آنے پر لڑکی نے اپنا سر اوپر اٹھایا۔ وہ چاندنی کی کوئی فرینڈ تھی جس سے احتشام صرف ایک ہی بار ملا تھا۔ اسے سعودی عرب سے لوٹے صرف 2 ہی دن تو ہوئے تھے۔ آپ یہاں کیوں بیٹھی ہیں باجی؟ اندر چلے نا، میں نے بھی چاندنی آپی کو سرپرائز دینا ہے، احتشام نے شرٹ پر سے مٹی جھاڑتے ہوئے کہا۔ اندر داخل ہونے پر وہ بے ہوش پڑی چاندنی کو دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ وہ بھاگ کر اس کے پاس گیا اور پاس پڑی بوتل سے پانی لے کر کچھ چھینٹے اس کے منہ پر مارے۔ ہولے ہولے چاندنی کو ہوش آنے لگا اور اس کی آنکھیں کھلنے لگی۔ آنکھیں کھولے آپی، دیکھیں میں آپ سے ملنے آیا ہوں، اور یہ آپ کی بیسٹ فرینڈ سونیا باجی بھی آئی ہیں۔ احتشام کے کہنے پر چاندنی نے آنکھیں کھول کر اسے اور اس کے پیچھے کھڑی سونیا کو دیکھا تو چاندنی کو چکر آ گیا اور وہ دوبارہ بے ہوش ہونے کے قریب ہو گئی، مگر اس سے پہلے کہ وہ بے ہوش ہوتی ہمت کر کے اس نے لب کھولے اور ٹوٹے پھوٹے الفاظ ادا کیے۔ احتشام، شی از ڈیڈ۔ یہ بولتے ہی چاندنی دوبارہ بے ہوش ہو گئی۔ ہو از ڈیڈ آپی؟ احتشام حیرت میں الجھ گیا۔ آئی ایم ڈیڈ، آئی ایم ڈیڈ۔ سونیا کی مکرو ہنسی گونج رہی تھی۔ پھر وہ غراتے ہوئے احتشام کی طرف بڑھنے لگی۔ احتشام نے آؤ دیکھا نہ تاؤ سیدھا اوپر سیڑھیوں کی جانب دوڑ لگا دی۔ اوپر کمرے میں پہنچ کر اس نے دیکھا کہ فرش پر ہاشم بے سدھ پڑا تھا۔ اس کی پیشانی پر بھی کافی زخم آئے ہوئے تھے۔ اس نے ہاشم کو اٹھا کر سیدھا کیا اور سہارا دے کر اوپر
सोफे पर बिठाया, ग्लास में पानी डालकर हाशिम के मुंह से लगाया। पानी पिलाते वक्त एहतशाम के हाथ बुरी तरह से कांप रहे थे, जबकि हाशिम अभी भी नीम गुनूदगी के आलम में था। ये सब क्या हो रहा है हाशिम भाई? नीचे आप ही कब से बेहोश पड़ी हैं? आखिर ये... एहतशाम को फौरन चुप होना पड़ा, क्योंकि चांदनी का जिक्र सुनकर हाशिम को उसकी फिक्र हुई और लड़खड़ाते कदमों से नीचे की तरफ जाने लगा। हाशिम को जाता देखकर एहतशाम उठा और वॉशरूम की जानिब चल पड़ा। आस्तीनें चढ़ाकर वुजू की तैयारी करने लगा। सऊदी अरब में रहकर उसका अपने अल्लाह से ताल्लुक खासा मजबूत हो चुका था। वो जान चुका था कि अब उसे क्या करना है। चांदनी को होश आ चुका था। वो खोई खोई नजरों से चारों तरफ देख रही थी कि उसे हाशिम अपनी तरफ आता दिखाई दिया। वो उठकर तेजी से हाशिम की तरफ भागी, मगर इससे पहले कि वो हाशिम तक पहुंचती, सोनिया एकदम उसके सामने आ गई। उसकी आंखों से वहशत टपक रही थी। नहीं छोड़ूंगी, किसी को भी नहीं छोड़ूंगी। सब मरोगे। वो हम कलामी किए जा रही थी। उसके साथ ही उसकी आंखों से सुर्ख रंग की रोशनी निकलकर चांदनी के चेहरे पर पड़ी और चांदनी एक जोरदार झटके के साथ शीशे की मेज पर जा गिरी। शीशे की किरचियां उसके हाथों और मुंह पर खून की धारें छोड़ गईं। हाशिम तिल मिलाकर आगे बढ़ा ही था कि उसको भी ऐसा ही जोरदार झटका लगा और वो सोफे पर से होता हुआ जमीन पर आ गिरा। वो कोई अनजानी ताकत थी जो हाशिम को जमीन पर पटकने का सबब बनी थी। जख्मों से चूर चांदनी हिम्मत करके उठी और छोटे छोटे कदम उठाती हाशिम के पास आ बैठी। हाशिम के माथे पर शदीद चोटें आई थी, जिसे चांदनी अपने खून आलूद हाथों से साफ करने की कोशिश कर रही थी। इसी असना में उसे किसी सीटी की आवाज आई। उसने गर्दन मोड़कर देखा तो देखती ही रह गई। सोनिया घुटनों तक बाल बिखराए किसी परिंदे की तरह दोनों बाजू हवा में फैलाए उनकी तरफ उड़ती हुई आ रही थी। खौफ से चांदनी ने आंखें बंद कर ली और अपना सर हाशिम के कांधे पर टिका दिया। डरो नहीं चांदनी, खुदा पर भरोसा रखो। हाशिम ने उठने की कोशिश की, मगर जख्मों से उठने वाले शदीद दर्द ने उसे दोबारा जमीन पर गिरा दिया। मगर अचानक ही दोनों हाथों ने आगे बढ़कर हाशिम को गिराने से बचाया और उसे अपने गले लगा लिया। हाशिम को तसल्ली देने के बाद उस मसीहा ने चांदनी को सहारा देकर उठाया और जेब से टिश्यू निकालकर उसके चेहरे पर मौजूद जख्मों से खून साफ करने लगा। वो मसीहा एहतशाम था। आए शाह साहब, एहतशाम ने जरा ऊंची आवाज में कहा। उसकी आवाज के साथ ही एक नौरानी चेहरा अंदर दाखिल हुआ। उन्होंने सफेद रंग का चौका जेबतन कर रखा था। बेफिक्र हो जाओ, रूह का अंजाम अच्छा नहीं होगा। उसके साथ ही उन्होंने हक अल्लाह का नारा बुलंद किया। अल्लाह पाक सब ठीक कर देगा, आप लोग फिक्र न करें, उन्होंने कहा। इतने में उन सबको लगा कि कमरे में जैसे कोई भूचाल आ गया है। वो यकीनन सोनिया की ही कारस्तानी थी। क्यों अपने पीछे पड़ा है बुढ़े? जिंदगी से उकता गया है क्या? जा चला जा। सोनिया की गला फाड़ती आवाज गूंजी। तो जो कोई भी है मेरे सामने आ जा, वरना तू अच्छी तरह जानती है कि तुझे हाजिर करने के मेरे पास कितने तरीके हैं। शाह साहब बगैर किसी खौफ के बोले। तू बीच में मत आ बुढ़े, पछताएगा। सोनिया की रूह अपनी महसूस हुलिये में सामने आ चुकी थी और बुरी तरह चिंगाड़ रही थी। क्या बिगाड़ा है इन बच्चों ने तेरा? शाह साहब ऊंची और बारोब आवाज में बोले। इन्होंने मुझसे मेरी जिंदगी छीनी है, मुझे बेमौत मारा है। और हाशिम, तूने ही तो मुझे वो खिलाया था। जहर मेरे अंदर उतरता चला गया और अगले ही दिन मैं मुर्दा पाई गई। सोनिया की रूह ने खूनखार आंखों से हाशिम को घूरा, जबकि हाशिम नासमझी के आलम में इधर उधर देखने लगा। इन दोनों के बारे में एहतशाम ने मुझे सब कुछ बता दिया है। ये ऐसा नहीं कर सकते। तू अपने बारे में बता, क्या हुआ था तेरे साथ? शाह साहब ने सोनिया की रूह के गिर्द एक हिसार सा खींच दिया, जिसकी वजह से वो उस हिसार में मुकीद होकर रह गई और शाह साहब के अहकाम के मुताबिक अमल करने पर मजबूर थी। शाह साहब के सामने एक गुलोब पड़ा था। उन्होंने गुलोब पर हाथ रखा और गुलोब में मंजर वाज़े होने लगा। कसम से चांदनी, अगर तू मुझे न बुलाती तो मेरा तो हॉलीडे का सत्यानाश ही हो जाता। गाड़ी में फ्रंट सीट पर सब्ज रंग के कपड़े पहने सोनिया बैठी थी, जबकि चांदनी ड्राइविंग कर रही थी और साथ ही साथ चिप्स के पैकेट से भी इंसाफ कर रही थी।
ان دونوں سہیلیوں نے آج ہاشم کی ہمراہی میں ساحل سمندر میں سیر کا پروگرام بنایا تھا اور وہ اب تقریباً ساحل پر پہنچ ہی چکی تھی، جہاں ہاشم جینز گھٹنوں تک موڑے، رنگین گلاسز لگائے جاگنگ کے سے انداز میں بھاگتا ہوا ان کی جانب آ رہا تھا۔ تھینک یو ہاشم بھائی، مجھے یہاں انجوائے کروانے کے لیے۔ میں کباب میں ہڈی بالکل نہیں بنوں گی، آپ دونوں انجوائے کریں اور کچھ کھانے کا بندوبست کریں، تب تک میں ایک لمبا چکر لگا کر آئی۔ سونیا نے جھک کر پائنچے فولڈ کیے، دوپٹہ کمر پر کس کر باندھا اور اونچی سی پونی ٹیل ہلاتی ہوئی بھاگ کھڑی ہوئی۔ پھر جیسے اچانک اسے یاد آیا، اوہ، اور وہ رک گئی، اونچی آواز میں ہاتھ لہراتے ہوئے چلائی، چاندنی، میرے لذیذ جھینگے ضرور لے کر رکھنا۔ اس کے ساتھ ہی وہ دوبارہ بھاگ کھڑی ہوئی۔ ہاشم اور چاندنی لمبی واک کے تھوڑی دیر کے بعد بیٹھے آئس کریم کھا رہے تھے کہ سونیا آدھم کی، میرے جھینگے کہاں ہیں؟ سونیا نے متلاشی نظروں سے ان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہ سپرائٹ کی بوتل کے ساتھ پڑے ہیں، کب سے لے کر آیا ہوں۔ ہاشم نے پاس کھڑی خان صاحب کی ریڑھی کی طرف اشارہ کیا۔ جلدی کھا لو سونیا، اب تو خان صاحب مشکوک نظروں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ کہیں ہم ان کی پیالی ہضم کرنے کے چکر میں تو نہیں ہیں۔ ہاشم نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ لوگ نہیں کھا رہے؟ سونیا نے جھینگوں کا بڑا سا چمچہ منہ میں ڈالا۔ نہ بابا، میں ایسی عجیب و غریب چیزیں نہیں کھاتی۔ چاندنی نے برا سا منہ بنایا، جس پر ہاشم اور سونیا ہنس پڑے۔ ہنسی مذاق کے اس ماحول میں پتہ ہی نہیں چلا کہ ایک کنگورا سا رینگتا ہوا کب سونیا کی پیالی میں آ گرا تھا۔ تیز مسالہ جات کی وجہ سے آکسیجن میں مشکل ہوئی اور وہ مر گیا، اور اب اس کا مڑا توڑا بے جان وجود جھینگوں کا ہی حصہ لگ رہا تھا، مگر وہ تینوں ہی اس سے مکمل طور پر لا علم تھے۔ کھانے پینے سے فارغ ہو کر وہ تینوں گاڑی میں بیٹھے اور اسی رات سونیا کی طبیعت خراب ہو گئی اور اسے الٹیاں شروع ہو گئیں۔ یہ میں نے کیا کھا لیا؟ سونیا نے نڈھال ہوتے ہوئے سوچا، مگر میں نے تو گھر آ کر کچھ بھی نہیں کھایا، بس آج شام چاندنی اور ہاشم کے ساتھ ہی کھایا تھا۔ سونیا کو ایک بار پھر الٹی ہوئی، بڑی سی خون کی الٹی تھی، اور وہ وہیں ڈھہ گئی۔ اب گلوب کا منظر دھندلا گیا۔ سونیا کی روح بغور گلوب پر ابھرنے والے منظر کو دیکھ رہی تھی۔ مجھے انصاف چاہیے، ان دونوں کی زندگی چاہیے، سونیا کی روح غرائی۔ ایک منٹ سونیا، ہاشم پر اعتماد ہو کر اٹھا، تم یہ کیسے کہہ سکتی ہو کہ وہ کھانا میں نے زہریلا کیا تھا؟ وہ محض ایک اتفاق تھا کہ کن کھجورا تمہاری پیالی میں گر گیا تھا اور جھینگوں کے ساتھ مکس ہو گیا۔ تمہیں مار کر ہمیں کیا ملنا تھا؟ جان دینے اور لینے والی ذات تو صرف اللہ کی ہے، ہم کون ہوتے ہیں مداخلت کرنے والے؟ اس وقت جو عزیز ترین چیز میرے پاس تھی وہ میری بیوی ہے، اور میں اس کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ایسا بالکل اتفاقاً ہوا، ہم بے قصور ہیں۔ ہاشم نے چاندنی کو بازو سے پکڑا اور اپنے برابر میں کھڑا کیا، جبکہ سونیا حصار میں قید کسی بھپری ہوئی شیرنی کی طرح لگ رہی تھی۔ نہیں، میں نہیں مانتی، سونیا کی روح چیخی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے حصار توڑنے کی کوشش کی، مگر اسے کرنٹ سا لگا اور وہ وہیں گر گئی، بری طرح سے پیچ و تاب کھا رہی تھی۔ حصار توڑنے کی کوشش میں اس کا چہرہ آدھا جھلس گیا تھا۔ تو سچ مانے گی نہیں؟ شاہ صاحب نے فیصلہ کن انداز میں بات کی۔ نہیں، یہ سچ نہیں ہے، وہ غرائی۔ تو پھر تیار ہو جا بھسم ہونے کے لیے۔ بے شک سرکش روحوں کا یہی حال ہوتا ہے۔ شاہ صاحب نے اپنی مٹھی، جس پر وہ جانے کب سے کیا کیا پڑھ کر پھونک رہے تھے، سونیا کی روح کی طرف کر دی۔ ہاتھ کی ہتھیلی سے ایک شعلہ سا لپکا اور حصار کی طرف بڑھا۔ چیخوں اور آہوں کا ایک طوفان برپا ہو گیا۔ اسے آگ کے شعلوں نے جکڑ لیا، اور جب آگ کے شعلے ختم ہوئے تو وہاں سونیا کی روح کا نام و نشان تک نہ تھا۔ شاہ صاحب، میں اللہ کی ذات کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں، ہم نے کچھ نہیں کیا، وہ سب ایک اتفاق تھا۔ ہاشم تیزی سے شاہ صاحب کے پاس آیا۔ میں سب جانتا ہوں بیٹا، اب وہ تم لوگوں کو کبھی تنگ نہیں کرے گی۔ شاہ صاحب نے ان کے سروں پر ہاتھ پھیرا اور حق اللہ کا نعرہ لگاتے ہوئے چل دیے۔ احتشام، ذرا فون دیکھو جا کر، کس کا ہے؟ چاندنی نے مصروف لہجے میں کہا۔ احتشام ٹی وی لاؤنج میں آ گیا۔ لاؤنج میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر ایک بڑی تصویر پر پڑی۔ وہ اس لڑکی کو ہزاروں میں پہچان سکتا تھا، مونا لیزا کی مسکان والی حسین لڑکی۔ ہارورڈ یونیورسٹی میں پڑھنے کے باوجود وہ کبھی پردے سے بے نیاز نہیں ہوئی تھی۔ فون مسلسل بج رہا تھا۔ کیا ہو گیا احتشام؟ فون تو دیکھو۔ پیچھے سے چاندنی نے آ کر فون اٹھایا اور احتشام شرمندگی مٹانے کو
تیزی سے باہر نکل کر ہاشم کے کمرے کی طرف آ گیا۔ چاندنی فون پر بات کر کے فارغ ہوئی تو چائے بنا کر سیدھا کمرے میں آنے لگی، جہاں سے ہاشم کی آواز آ رہی تھی۔ احتشام، تو شادی کر لے، قسم سے جب سے اپنی شادی ہوئی ہے کسی کنوارے لڑکے کی آزادی برداشت نہیں ہوتی مجھ سے۔ ہاشم نے انگڑائی لیتے ہوئے ہاتھ سر کے پیچھے باندھے۔ ویسے احتشام، کوئی لڑکی ہے تمہاری نظر میں؟ ہاشم نے جمائی لیتے ہوئے کہا۔ ایک لڑکی تو ہے بھائی جو مجھے بہت اچھی لگتی ہے، اور جب وہ ہنستی ہے تو… احتشام نے فقرہ ادھورا چھوڑ دیا۔ ہنستی ہے تو؟ ہاشم نے معنی خیز نظروں سے اسے دیکھا، جیسے سارا جہاں ہنسنے لگتا ہے۔ احتشام زیر لب مسکرا دیا۔ اس وقت تو بالکل شاہ رخ لگ رہا تھا۔ اوہ ہو، ہاشم نے اسے چھیڑنے والے انداز میں کہا۔ اسی اثنا میں چاندنی چائے لے کر اندر آ گئی اور احتشام کو کپ پکڑاتے ہوئے سرگوشی کی۔ کہیں اس لڑکی کی مسکراہٹ مونا لیزا سے تو نہیں ملتی؟ چاندنی کی اس بات پر احتشام کے ہاتھوں سے کپ چھلک گیا۔ چاندنی اتنے میں سامنے صوفے پر بیٹھ چکی تھی۔ آپ بھی بس بھی کریں۔ احتشام نے پاس پڑا کشن اٹھا کر چاندنی پر پھینکا، جسے چاندنی نے ہنستے ہوئے کیچ کر لیا۔ یکایک سب کی مسکراہٹیں ایک دم غائب ہو گئیں، کیونکہ چھن چھن کی آواز بہت قریب سے آ رہی تھی۔ ہاشم، احتشام اور چاندنی تینوں ڈری سہمی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اتنے میں دروازہ ایک بھیانک چڑچڑاہٹ کے ساتھ کھلا اور کوئی وجود اندر داخل ہوا، جس نے اپنے کالے اور موٹے پیروں میں پائل باندھ رکھی تھی۔ گول شیپ کے بدھے سیاہ چہرے پر سرخی لگائی ہوئی تھی۔ وہ ان کی ملازمہ ممتاز تھی۔ بی بی جی، آج کھانے میں کیا پکاؤں؟ فربی مائل ممتاز ہاشم اور احتشام کی طرف کنکھیوں سے دیکھتے ہوئے شرماتے لجاتے چہرے میں پوچھ رہی تھی۔ ہاشم اور احتشام کے منہ سے ہنسی کے فوارے پھوٹ پڑے۔ وہ ہنس ہنس کر بے حال ہو رہے تھے، جبکہ چاندنی ان دونوں کو سرزنش نظروں سے گھورتی ہوئی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔